السلام علیکم خواتین حضرات، تفریح ٹی وی کی جانب صاحب کا میزبان مدر بھی نام ہے اکبر، کس سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج جو ہے ہم آلو بخارا اور خوبانی کا شربت بنانے لگے ہیں، اور اس کے لیے سب سے پہلے بلینڈنگ جار لے لیے۔ بلینڈنگ جار جو ہے اس کے اندر خوبانی جو ہے وہ درمیان سے ہاف کر کے ڈالیں گے، اس کے بعد آلو بخارے کا پلپ ہے وہ ڈالیں گے، پانی ڈالیں گے، چینی ایڈ کر لیں گے، تین چمچ چینی ڈالیے، نمک ایڈ کر لیں گے، یہ نمک ڈالیے اتنا، اس کے بعد اسے بند کر لیں گے۔ اچھی طرح اسے بلینڈ کر لیں گے۔ ہمارا اچھی طرح تیار ہو گیا، اب اسے چھنی سے اچھی طرح چھان لیں گے۔ چھنی سے اچھی طرح چھان لیے، شربت ماشاءاللہ سے جو ہے وہ بہت ہی مزیدار تیار ہوئے، اور یہ گرمیوں کے لیے بہت ہی مفید چیز ہے، آپ گھر میں ضرور اسے بنایا کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔